अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुश आमदीद। मैं हूं आपकी होस्ट इकरा यासीन और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं ज़ारा फ़ारूक हसन के कलम से तहरीर करदा नावल तेरे इश्क की मुझको आदत है कि एपिसोड नंबर 6 को लेकर। इस एपिसोड को स्टार्ट करने से पहले जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और क्लिक कर लीजिए बेल आइकन को। अब आते हैं एपिसोड की जानिब। आरुषा जले पैर की बिल्ली की तरह अपने रूम में टहल रही थी, साथ ही बड़ी फरावानी से नाखून के साथ साथ अपनी उंगलियां भी चबा रही थी। कुछ देर पहले ही वो सोकर उठी थी और उठने के बाद पूरी तरह से तैयार वो अब धड़कते दिल के साथ रूम में ही परेड अंजाम दे रही थी। असलान की आदत थी वो नमाज के बाद सोता नहीं था, मगर वो नींद में झूम झाम कर नमाज अदा करके दोबारा बेड पर कब्जा जमा लेती थी। असलान उसकी नज़र में लाख जल्लाद सही, मगर उसकी इस खूबी का वो भी एतराफ़ करती थी कि वो कभी उसे बेतहाशा खाने या सोने पर टोकता नहीं था, इसलिए हमेशा देव की सारी बेरहमी को अपने खाने सोने के सदक़े में माफ़ कर देती थी। हाय अल्लाह, कैसा सामना करूं उनका। हाथ उठाकर दुआएं देती वो अल्लाह से पूछ रही थी। रात की वो सारी बातें भूल चुकी थी, सिवाय माँ जी की अपनी खैरियत पूछने वाली बात अब भी याद थी। उन्हीं के डर से वह रूम से ही नहीं निकल रही थी कि अगर उन्हें मौका दिया ना तो इतना लंबा चौड़ा बीवी नामा उसे एहसान करके सुना दिया जाएगा कि उसके सर से पैर तक धुआं निकलने लगेगा, और जो हज़ारों बेटे के एहसान गिनवाए जाएंगे वो अलग। तुम ऐसी तुम वैसी, मेरा बेटा रहम दिल, मेरा बेटा मेहरबान, वगैरह वगैरह। शुक्र करो बीबी जो मेरे नेक फितरत बेटे के साथ ब्याही हो, जिसने तुम्हारे ऊपर रहम खाया हुआ है। वो बड़ी महारत से माँ जी की नकल करती बुरा सा मुंह बनाकर बेड पर थम से बैठ गई। पैर चलाने की स्पीड और तेज़ी से नाखून चबाने की स्पीड में मुकाबला शुरू हो गया। भाभी मोहतरमा, आज आपकी शाही सवारी कब नीचे तशरीफ़ लाएगी? अभी वो इसी परेशानी में गर्क थी कि नीचे जाए या नहीं जाए कि शोख आवाज़ पर आरुषा ने सर घुमाकर दरवाजे से झांकते सर को देखा। दरवाजे के अंदर अपना पूरा सर घुसाकर झांकती हानिया मासूम बनी उससे पूछ रही थी, नहीं हूँ मैं तुम्हारी भाभी। एक तो पहले से वो जली हुई तपी हुई परेशान थी, ऊपर से हानिया का भाभी कहना। उसने अपने पाँव से सैंडल निकालकर दरवाजे की तरफ उछाला था, मगर बुरा हुआ उसके बुरे निशाने का। हानिया तेज़ी से हंसते हुए पूरा दरवाज़ा खोलकर किनारे हट गई और सैंडल सीधे हानिया के पीछे आते असलान के सीने पर गुस्ताखी करते हुए मुंह छुपाकर असलान के कदमों में गिर गया। आई! आरुषा की जान निकल गई, मुंह से होलनाक से चीख निकली। हानिया भी बौखला सी गई, पीछे मुड़कर अपने लाला को देखा जो सैंडल खा चुके थे। उसे भी मालूम नहीं था असलान उसके पीछे मौजूद है। अगर मालूम होता तो खुद किसी महान सिपाही की तरह गोली भी खा लेती। ये सैंडल क्या थी, और अपनी जान से अजीज सहेली और भाभी को शहीद होने से बचा लेती, मगर अब क्या हो सकता था। हानिया मुंह पर हाथ रखे अपने पीछे खड़े लाल पीले होते अपने लाला को देख रही थी। दिमाग दुरुस्त है ना तुम्हारा? रूम में इसी तरह लाल पीले होते हुए दाखिल होते हुए असलान की एक ही धाड़ पर आरुषा घबराकर बेड से उठकर भागने की तैयारी पकड़ चुकी थी, मगर सत्यानाश आज बड़े शौक से पहने गए प्लाजो सूट का उसके कदमों को खुले पायंचे ने बांध कर फंसाया था। वो सीधे सीधे फर्श पर गिरकर सजदा रेस हो गई। उसकी हलक से दिल दहला देने वाली चीख निकली थी। हानिया ने दहल कर सीने पर हाथ रख लिया और असलान उसकी बेवकूफ़ी दर बेवकूफ़ी पर दांत पीसता 2 कदम और बढ़ाया और रूम में बीचों बीच ज़मीन पर सजदा रेस आरुषा को शानों से थाम कर एक ही झटके में घसीट कर उठाकर खड़ा कर दिया। आरुषा ने चेहरे पर हाथ रखकर सिसकियाँ ली थी। हाथ हटाकर असलान को देखने की हिम्मत नहीं की। आशू, कहाँ चोट लग गई? अभी वो कोई सख्त बात कहता कि हानिया उनके पास आकर वो कहाँ उसे रोता देख सकती थी, इसलिए तड़प कर उनके दरमियान खड़ी हुई थी। असलान ने मुंह छुपाकर रोती आरुषा का शाना छोड़कर एक ही बार में उसके हाथों को जकड़कर उसके चेहरे पर से हटा दिए। आरुषा ने रोते हुए सामने खड़े देव को देखा। लाला, इसे कुछ नहीं हुआ, इसे परेशान मत हो, ये रोज़ का काम है इसका। ये बताओ सैंडल क्यों मारा तुमने मुझे? असलान ने उसके रोने धोने पर झंझलाकर पहले हानिया से कहा, फिर उसके हाथ छोड़कर कमर पर हाथ रखकर रोती आरुषा को बुरी तरह से घूरा था। मेरा घुटना टूट गया, हाय मेरा घुटना, मैं लंगड़ी हो गई। हाय हानो, तेरी दोस्त एक पैर की हो गई। उसकी बात का क्या जवाब देती? अभी तो उसे अपनी चोट की फिक्र थी। बुरी तरह से रोती वो घुटने पकड़कर वहीं फर्श पर बैठ गई। असलान को उसका रोना धोना, यूँ रोने के बीच फरियाद करते हुए बंद आंखों की झीरी से उसे भी देख लेना साफ साफ मक्कारी ही लगा था। क्या हुआ आशू? लाला प्लीज़ प्लीज़ इसे ले चले डॉक्टर के यहाँ, देखें इसे कितनी तकलीफ़ हो रही है। इसके घुटने में फ्रैक्चर ना हो गया हो, ये लंगड़ी हो जाएगी तो मैं क्या करूँगी? हानिया उसकी तकलीफ़ पर परेशान सी रोहानसी होकर होंठ भींचे और कमर पर हाथ रखकर आरुषा को घूरते खड़े असलान का बाजू हिला हिलाकर इल्तिजा करने लगी। ओके, परेशान मत हो, ले जाता हूँ हानी। पहले तुम मेरे लिए एक कप चाय लेकर आओ, मैं चेंज करके चलता हूँ। असलान इस बार नरमी से हानिया का गाल थपक कर रोती हुई आरुषा को भी देख रहा था, जिसका रोना ही कम नहीं हो रहा था। घुटना पकड़े वो हाय हाय करती रोई जा रही थी। बीच बीच में चुपके से आंखों की झीरी से असलान को भी देख लेती। वो सब समझ रहा था क्यों ऐसी मक्कारी की जा रही थी।
ابھی لائی لالا۔ ہانیہ بیچاری گھبرائی سے بہت تیزی سے مڑی تھی۔ نیچے کسی سے مت کہنا کہ آروشہ گر گئی ہے، صرف ہم چلتے ہیں ڈاکٹر کے پاس۔ اسلان نے آروشہ کے پاس پنجوں کے بل بیٹھتے ہوئے جاتی ہوئی ہانیہ کو تاکید بھی کی۔ اگر نہیں کہتا تو وہ سب سے پہلے سب کو چلا چلا کر بتاتی، تب اسے چائے پیش کرتی یا نہ بھی کرتی۔ دونوں کی بے وقوفانہ حرکتیں ایسی ہی تھیں۔ ہانیہ مڑ کر سر ہلاتی دوڑتے قدموں سے بھاگی تھی۔ ہاں تو ٹھیک، کہاں درد ہو رہا ہے؟ ہانیہ کی جاتی اسلان نے ہونٹ گول کرتے ہوئے بڑی نرمی سے روتی آروشہ سے پوچھا۔ گھٹنے میں، وہ سوں کرتی نگاہیں چرا کر بولی تھی۔ اسلان نے اور کچھ کہے بغیر اس کا پاؤں پکڑ کر سیدھا کر دیا اور کھلے ہوئے پانچے کو پیر سے اوپر ہٹاتے ہوئے چوٹ دیکھنا چاہی۔ کیا کر رہے ہیں؟ اسے پانچے پیروں سے ہٹاتے دیکھ کر آروشہ نے تیزی سے اس کے ہاتھ پر اپنے دونوں ہاتھ رکھ دیے۔ اسلان نے بھویں اٹھا کر آروشہ کے چہرے کو دیکھا، وہ بہت زیادہ گھبرا چکی تھی۔ کیا کر رہے ہیں؟ اسلان کے ہاتھ پر مضبوطی سے اپنے ہاتھ رکھے ہوئے اس نے اسلان کو روکا تھا۔ چوٹ دیکھنا ہے، ہاتھ ہٹاؤ اپنا۔ اسلان نے اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے حکم دیا۔ کیا کریں گے دیکھ کر؟ ڈاکٹر کے یہاں چلتے ہیں نا، وہ دیکھ لے گا۔ وہ منمناتے ہوئے اپنا پورا زور لگا رہی تھی تاکہ اسلان کے ہاتھ اپنے پیروں سے ہٹا دے۔ بیوی تم میری ہو یا ڈاکٹر کی؟ میں خود دیکھ کر بتا دوں گا ڈاکٹر کی ضرورت ہے کہ نہیں۔ اب ہاتھ ہٹاؤ سیدھے سے۔ اسلان کو چوٹ دیکھنے پر مزید دیکھ کر وہ بوکھل آئی۔ نہیں اسلان، آپ کو سمجھ نہیں آئے گا، آپ ڈاکٹر تھوڑی ہیں۔ آروشہ کا پورا زور اس کا ہاتھ ہٹانے میں لگ رہا تھا، مگر اس کی پکڑ اتنی مضبوط تھی کہ اس کے ہاتھ تھک سے رہے تھے۔ کس نے کہا مجھے سمجھ میں نہیں آئے گا؟ میں سب سمجھتا ہوں۔ اسلان اب بھی اسے ہی دیکھ رہا تھا جو بری طرح سے گھبرائی ہوئی سارا رونا دھونا بھول چکی تھی۔ دیکھیے میں کہہ رہی ہوں نا، وہ بیچارگی سے کہتی پھر سے رونے کے لیے تیار ہوئی۔ منہ بند کرتی ہو یا اپنے طریقے سے منہ بند کروں؟ میں ہٹاؤں اپنے ہاتھ؟ اسے ڈپٹ کر اس نے ایک ہی جھٹکے میں آروشہ کا نازک ہاتھ اپنے ہاتھ سے جھٹک دیا اور اس کے گھٹنوں کو دیکھنے کے لیے کپڑا اوپر سرکانا ہی چاہا کہ وہ چینخ پڑی۔ نہیں اسلان، میں ناٹک کر رہی تھی۔ اسلان کی گریف ڈھیلی ہوئی اور وہ پوری طاقت سے اپنا پیر چھڑوا کر صحیح سلامت اٹھ کر دور ہٹ گئی۔ اب چہرے پر ڈر کے ساتھ ساتھ شرمندگی بھی بہت زیادہ تھی۔ اب نہیں ہو رہا درد؟ بہت ڈرامے آ گئے ہیں تمہیں۔ اب میں بتاتا ہوں چوٹ کیا ہوتی ہے۔ اپنی جگہ سے کھڑے ہوتے ہوئے اسلان کے ارادے بہت خطرناک لگے تھے۔ آروشہ دور جاتے ہوئے جلدی سے اپنے کان پکڑ کر بولی تھی۔ سوری اسلان، معاف کر دیں، وہ میں ڈر گئی تھی نا آپ سے۔ میں ہانی کو سینڈل مار رہی تھی، اب غلطی سے آپ کو لگ گیا تو میرا کیا قصور؟ میری یہ مجال کہ میں آپ کو سینڈل ماروں؟ اللہ توبہ، میرے ابا اجداد کی بھی ہمت نہ ہو آپ کو مارنے کی۔ میں تو ننھی سی جان ہوں، اپنی چھوٹی سی حسین پیاری بیوی سمجھ کر معاف کر دیں۔ اپنے کان پکڑے مارے گھبراہٹ کے اس کے دل میں جو بھی آیا وہ پٹر پٹر زبان چلاتی اپنے دونوں کان پکڑ کر وہ اس سے بول رہی تھی۔ لگاتار بولتی وہ ایک معصوم سی چھوٹی سی بچی ہی تو لگ رہی تھی۔ اسلان نے لاکھ چاہا کہ وہ اسی طرح غصے سے اسے گھورتا رہے، مگر وہ خود پر قابو نہ رکھ سکا۔ بے ساختہ اس کے ہونٹوں سے ہنسی کا فوارہ چھوٹا تھا۔ وہ کمر پر ہاتھ رکھ کے اپنے سر کو ادھر ادھر ہلاتے ہوئے بے تحاشا ہنس رہا تھا۔ آروشہ پر جیسے سکتہ سا ہو گیا۔ دیو ہنس سکتا تھا اور ہنستے ہوئے اتنا پیارا بھی لگ سکتا تھا، اسے معلوم نہیں تھا۔ وہ بدھ بنی یکٹک اسے دیکھے جا رہی تھی۔ خود وہی کیا کھلے دروازے پر کھڑی ماں جی اور ان کے پیچھے چائے لے کر کھڑی ہانیہ بھی یہ معجزہ حیرت بھری خوشی سے دیکھ رہی تھی۔ ماں جی کی آنکھوں میں بے تحاشا پانی بھرنے لگا۔ وہ تو ہانیہ کے منہ سے آروشہ کے گرنے کا سن کر اوپر آئی تھی، مگر کیا معلوم تھا کہ آج ایسا منظر دیکھ لیں گی جو سالوں کا غبار دھو دے گا۔ اپنی آنکھیں پونچھتی وہ مڑی تھی اور نم آنکھیں لیے ہانیہ کو اشارہ کرتے ہوئے بہت ہی دبے پاؤں سے وہاں سے چلی گئی۔ ان کے پیچھے اداسی سے مسکراتی ہانیہ بھی چلی گئی تھی۔ یار کیا چیز ہو تم، مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ تم پر غصہ کروں یا تمہاری بے وقوفی پر بس ہنسوں۔ اسلان اب بھی ہولے ہولے ہنستے ہوئے خود کو بے خودی سے دیکھتی ساکت سی آروشہ سے بولا۔ پاگل ہو تم، بالکل پاگل۔ وہ مسکرا کر سر جھٹکتا اسے دیکھ بھی رہا تھا۔ کیا کروں تمہارا آروشہ؟ اسلان میر بتائیں گی آپ؟ اپنی مسکراہٹ لبوں میں دبا کر وہ اتنا پیارا لگا تھا کہ بے ساختہ آروشہ چند قدم چل کر اس کے بے حد قریب آ گئی اور اسلان پھر حیران رہ گیا اور وہ اس سے لپٹ گئی۔ کچھ مت کریں اسلان، بس ہنسا کریں، بہت سوٹ کرتی ہے آپ پر ہنسی۔ آپ کی حیثیت سب سے منفرد ہے، سب سے الگ، جیسے آپ خود ہیں۔ وہ جیسے خواب کی کیفیت میں گھری ہوئی اس سے لپٹی اپنا چہرہ اٹھائے اسے دیکھ رہی تھی۔ اسلان کو ایک دم سے احساس ہوا کہ اسے ایسے ہنسنا نہیں چاہیے تھا۔ تیزی سے اس کے چہرے کے احساسات تبدیل ہوئے تھے۔ ایک ہی لمحے میں نرم سی وہ ہنسی کہیں دور چھپ گئی، اس کی جگہ اسپاٹ پن نے لے لی۔ میں پاگل نہیں ہوں جو بلا وجہ ہنسا کروں، رکھائی سے کہہ کر اپنے کمر میں پڑے آروشہ کے ہاتھ ہٹا کر اسے دور کر دیا۔ آئندہ سے پھر سے ایسی بےہودہ حرکت کی نا تو ہاتھ سلامت نہیں رہیں گے تمہارے، پھر ڈرامہ کرنے کے قابل نہیں رہو گی تم۔ اپنی انگلی اٹھا کر دھمکی دیتا وہ وہیں اس کا پرانا دیو بن چکا تھا۔ نگاہوں ہی نگاہوں میں اسے دھمکی دیتا وہ فریش ہونے کے لیے واش روم میں چلا گیا۔ ہاتھ سلامت نہیں رہیں گے کھڑبوس کہیں کا۔ آروشہ اس کی نقل اتارتی منہ بناتی واش روم کی طرف دیکھ رہی تھی۔ کچھ دیر پہلے والی کیفیت اب بھی دل میں ایک الگ طرح کا درد جگا رہی تھی۔ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ؟ یہ دیو پھر سے اتنا اچھا لگنے کیوں لگ گیا ہے؟ اور اتنا اچھا کہ میں اس سے لپٹ گئی؟ اللہ توبہ،
وہ اپنے دل سے پریشان نہ سمجھی سے خود سے بولی تھی، پھر خود کو سرزنش کرتے ہوئے اپنے گال پیٹے. پھر وہ بیڈ روم میں رکی نہیں تھی، بڑی تیزی سے وہ روم سے نکلتی چلی گئی تھی. جی تو فرینڈس، کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. پھر حاضر ہوں گے نیو ایپیسوڈ کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. شکریہ. اللہ حافظ.